بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کا دوست حکیم ماسٹر محمد اسلام ملک آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آپ دیکھ رہے ہیں حکمت ٹی وی چینل. آج میں آپ کو ایک ایسا نسخہ بتا رہا ہوں جس مرض میں اکثر چھوٹے معصوم بچے جو دودھ پیتے ہیں وہ مبتلا ہوتے ہیں. اس مرض کو سوکڑے کا مرض یا سوکا پن بھی کہتے ہیں. مرض سوکا پن یا سوکڑا پن کے لیے کامیاب اور انمول اکسیر ہے. یہ نسخہ شیرخوار بچوں میں ہوتا ہے. اس مرض میں چھوٹے معصوم بچے جو ابھی دودھ ہی پر گزارا کرتے ہیں اس مرض یعنی سوکے پن میں مبتلا ہو کر آخر موت کا شکار ہو جاتے ہیں. جسم ہڈیوں کا پنجرہ ہو جاتا ہے. اگر اس کا علاج نہ کیا جائے تو وہ بچے فوت ہو جاتے ہیں. یہ نسخہ میں نے 1 اپریل 2001 میں آزمایا تھا. اللہ نے کامیابی دی. اس وقت یہ نسخہ 352 روپے میں بنا تھا. ایسے بچے جو اس مرض میں مبتلا ہیں, کمزوری, بچوں کو دودھ ہضم نہ ہونا, ہرے پیلے دست آنا, دل گھٹنا اور سوکا پن کے لیے بہترین نسخہ ہے. اس نسخے میں شامل اجزاء مروارید یعنی سچے موتی, دانہ الائچی, خرد یعنی چھوٹی الائچی کے دانے, مغز, کمل گٹا, پوست ہلیلہ زرد, مشتگی رومی, تباشیر نکرا, ہجل یہود, زیرہ سفید, زیرہ گلاب, گلاب کے پھول کے درمیان میں جو زیرہ ہوتا ہے وہ, زہر مہرہ, کھتائی, ورق نکرا. یہ تمام چیزیں برابر یعنی 5-5 گرام کی مقدار میں لے لیں اور ارک گلاب میں کھل کریں. جب صفو بن جائے تو محفوظ رکھ لیں. یہ تمام چیزیں آپ کو پنساری کی دکان سے بآسانی مل جائیں گی. اگر کسی نے اس نسخے کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کرنی ہو تو یہ میرا نمبر ہے, آپ معلوم کر سکتے ہیں. اگر میری بتائی ہوئی کوئی بھی دوا یا نسخہ جو آپ آزمائیں اور اسے آپ کو فائدہ پہنچے تو برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور نیکیوں میں حصہ لیں اور نیکیوں کے حقدار بنیں. دعاؤں میں یاد رکھنا.